मोहतरम सदर जलसा, मेहमानान खुसूसी, मोमिन अंसार वेलफेयर सोसाइटी के ज़िम्मेदारान व अरकान और मुअज़्ज़ज़ सामीन। सबसे पहले तो मैं मोमिन अंसार वेलफेयर सोसाइटी और भिवंडी के तमाम हजरात और अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने सच को सच कहने की जुरात का मुजाहरा किया। क्योंकि मैं मुकर्रिर नहीं हूँ, इसलिए मैंने एक तहरीर लिख दी है। इसका उन्वान है पंच साहिबान की खिदमत में, और वही तहरीर मैं पढ़कर सुना रहा हूँ। यहाँ इस तफसील की ज़रूरत नहीं है कि किस जलसे में तय हुआ या किसने कहा कि मैं अख्तर काज़मी साहब पर किताब तरतीब दूँ, मगर ये तो सच है कि मैंने ही कई लोगों से दरख्वास्त की, खुतूत लिखे और मजमून लिखने पर आमादा किया। मज़ामीन मौसूल हुए तो दो बातें सामने आई। पहली बात ये कि कुछ लोगों ने बस शहीदों में नाम लिखवाने के लिए मजमून लिखा है, या ये कि खानापुरी कर दी है। दूसरी बात ये कि कई बातें ऐसी थी जिनकी तस्दीक ज़रूरी थी, क्योंकि वो बातें मेरे होश संभालने से पहले की थी। ऐसे तमाम मज़ामीन को मैंने अख्तर काज़मी साहब के हवाले कर दिया कि वो तसहीह कर दे या नोट लगा दे। किताब सामने आई तो मालूम हुआ कि अख्तर काज़मी साहब ने मेरे मजमून के कुछ हिस्से और सतरें काट दी हैं, कुछ इजाफा कर दिया है। अगर ये किसी मौलाना को खुश करने के लिए उन्होंने ऐसा किया है तो उन्होंने दयानत का खून किया है। किताब छपने चली गई थी, उसके इजरा की बात आई। मैंने ना तो ये कहा कि फ़लाँ साहब को बुलाओ, ना ये कहा कि फ़लाँ साहब को मत बुलाओ। अख्तर साहब ने किसको बुलाया है, इसका इल्म मुझे उस वक्त हुआ जब कार्ड तकसीम हुआ। मुझसे अगर पहले पूछा जाता तो मैं ज़रूर कहता कि शाहिद लतीफ़ साहब, शकील रशीद साहब और उर्दू के कुछ मकामी सहाफ़ियों और भिवंडी के चंद अहम लोगों का नाम ज़रूर दीजिए और मदऊ भी कीजिए। कार्ड में किताब के मुरत्तिब का नाम नहीं था, ये शरारत थी। कई लोगों ने मुझको मना किया और कहा कि आज के जलसे में मत जाओ, और ये भी कहा कि भिवंडी में एक से एक अहम शख्सियतें गुजरी हैं या अब भी मौजूद हैं, जिन्होंने अपने लाखों करोड़ों रुपए आवाम की बेहतरी के लिए सर्फ भी किए थे, मगर उनका नाम नहीं आ रहा है। मैं उनकी बातों से इत्तेफाक करने के बावजूद जलसे में वक्त से पहले पहुंचा। वहाँ तमाम लोग स्टेज पर बुलाए गए, मगर मुरत्तिब को किसी ने स्टेज पर नहीं बुलाया। स्टेज के बैनर पर भी मुरत्तिब का नाम नहीं था। मेरे मुखलिस दोस्त जनाब फ़हीम मोमिन ने नाज़िम जलसा से फ़ोन करके पूछा कि क्या तकरीर करने वालों में मुरत्तिब का नाम है, तो उन्होंने कहा जो फहरिस्त मुझको दी गई है इसमें आबिद मोमिन का नाम मुकर्रीन में नहीं है। उसके बाद फ़हीम मोमिन साहब, फैयाज़ मोमिन साहब, सिमाब मोमिन साहब, मजीद अंसारी साहब, वकील अंसारी साहब, शमीम अंसारी साहब, इमरान मोमिन साहब और दूसरे कई दोस्तों ने इसरार किया कि मैं जलसा छोड़कर चला जाऊं। उर्दू कबीला के जनरल सेक्रेटरी जनाब दुर्राज कामनकर ने मुझे समझाने और रोकने की कोशिश की, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मेरे साथ ये मेरे तमाम साथी भी चले आए, मगर किसी ने भी जलसे में हंगामा करने की कोशिश नहीं की। अब दुनिया भर की बातें की जा रही है, मगर मैं एक ही बात पूछता हूँ कि क्या मुझको ये हक नहीं है कि जहाँ मुझको बेइज्जत किया जा रहा हो वहाँ से उठकर चला जाऊँ। खबर मिली है कि उर्दू कबीला के एक ज़िम्मेदार और मेरे सरपरस्त कामरेड अब्दुल जलील अंसारी साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। अगर ये खबर सही है तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरे दोस्तों के साथ उन्होंने भी मेरा दर्द महसूस किया और गलत को गलत कहने की जुर्रत दिखाई। बुध 15 मार्च को अख्तर काज़मी साहब का मुझको फ़ोन आया कि मैं साजिश को समझ नहीं सका। उन्होंने ये भी कहा कि मेरे एक सवाल के जवाब में उर्दू कबीला के सदर हसन नदवी ने बताया कि मैंने आबिद के साथ ऐसा इसलिए किया कि वो शमीम तारिक का आदमी है। मैंने जवाब दिया कि मैं उस वक्त भी शमीम तारिक का आदमी था जब किताब तरतीब दी थी, जब शमीम तारिक से दरख्वास्त की थी कि वो अख्तर काज़मी साहब पर मजमून लिखे। जब जलसे में आया था उस वक्त भी मैं उन्हीं का आदमी था।
جب میں نے حسان ندوی کے لیے بڑے پیمانے پر الوداعی جلسہ کا انعقاد کیا تھا تب بھی شمیم طارق کا ہی آدمی تھا۔ حسان ندوی کو کب معلوم ہوا کہ میں شمیم طارق کا آدمی ہوں؟ شہر میں یہ خبر گشت کر رہی ہے کہ میں اجرا کے جلسے میں حسان ندوی کے خلاف کچھ بولنے والا تھا، اس لیے انہوں نے اختر کاظمی صاحب پر دباؤ ڈال کر میرا نام کٹوا دیا۔ اس کے جواب میں وہ پوری تقریر جو میں نے اس جلسے کے لیے تیار کی تھی جناب سہیل انصاری کو بھیج دی۔ آپ بھی اس تحریر کو پڑھ سکتے ہیں، وہ تحریر یہ ہے: میں جن کی سرپرستی میں رہا ہوں انہوں نے ہمیشہ یہی تلقین کی ہے کہ بزرگوں، اہل علم اور فیض پہنچانے والوں کا شکریہ ادا کروں۔ جناب اختر کاظمی صاحب کی شخصیت اور خدمات پر میں نے کتاب ہی اسی لیے مرتب کی ہے کہ وہ سماج میں سرگرم ہیں اور تعمیری سرگرمیوں کی وجہ سے عوام میں مقبول بھی ہیں۔ میری عمر اتنی بھی نہیں جتنی ان کی صحافتی زندگی ہے۔ میں نے صحافت، سماجیات اور تعلیم و ادب سے تعلق رکھنے والی شخصیت سے درخواست کی تھی کہ وہ مضامین سے نوازیں۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مضامین لکھے ہیں۔ میں نے ان مضامین کو ترتیب دیتے ہوئے اختر کاظمی صاحب سے بھی مشورہ کیا اور ان سے بعض باتوں کی تردید یا تصدیق چاہی، انہوں نے رہنمائی کی، اور یہ کتاب منظر عام پر ہے۔ ایک بات اور کتاب کے تعلق سے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ واضح کر دوں کہ اس کتاب کو ترتیب دینے کے لیے میں نے کسی سے بھی ایک پیسہ لیا اور نہ ہی میری جیب خرچ سے ایک روپیہ بھی خرچ ہوا۔ اس کتاب میں صرف میرا وقت، محنت اور خلوص شامل ہے۔ اردو قبیلہ نے اس کتاب کو شائع کرنے کا اور اس کے اجرا کی تقریب منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس فیصلے کا ہر طرف استقبال ہوا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ اردو قبیلہ نے اس کتاب کی اشاعت اور اجرا کی تقریب منعقد کرنا اس لیے منظور کیا ہے کہ کتاب کا موضوع اختر کاظمی صاحب کی شخصیت اور خدمات ہے، یا اس لیے کہ اس کتاب کو میں نے مرتب کیا ہے۔ خوش فہمی میں مبتلا ہونے کا حق سب کو ہے۔ میں اس لیے یہ سمجھنے میں حق بجانب ہوں کہ مضامین میری درخواست پر لکھے گئے ہیں۔ میں ادیب یا صحافی نہیں ہوں، مگر چونکہ کتاب شائع کرنے کا فیصلہ خلوص کی بنیاد پر ہوا ہے، اس لیے مجھے امید ہے کہ کتاب کا استقبال ہوگا۔ جو بہتان تراشی ہوگی اس کا جواب دیا جائے گا۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن کے مضامین کتاب میں شامل ہیں یا جو لوگ اس جلسے میں موجود ہیں۔ میں اختر کاظمی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنے اچھے کام کیے کہ مجھے ان پر کتاب ترتیب دینے کی ترغیب ہوئی۔ یہ وہ تحریر تھی۔ کیا اس تحریر میں کوئی ایک لفظ بھی قابل اعتراض ہے؟ اصل میں دوگلی باتیں کرنا، دین و مذہب کا نام لے کر دین دشمنوں کی حوصلہ افزائی کرنا حسان ندوی کی پرانی عادت ہے۔ جب میں نے ان کے لیے الوداعی جلسہ کیا تھا تب بھی انہوں نے یہی کیا تھا اور محترم مفتی حذیفہ صاحب نے میری عزت بچائی تھی۔ اب سنیے شمیم طارق صاحب کی بات۔ وہ میرے شفیق استاد ہے اور مجھے اس پر فخر ہے۔ مجھ پر وہ طعنہ نہیں کر سکتے جو چوتھی فیل کے آدمی ہیں۔ یہاں یہ بھی بتا دوں کہ شمیم طارق صاحب بھیونڈی میں کئی لوگوں کے گھروں پر آئے ہیں، کبھی کبھی کھانا بھی کھایا ہے، مگر وہ کبھی میرے گھر نہیں آئے ہیں۔ شمیم طارق صاحب کسی کے جھانسے میں نہیں آتے ہیں، اس لیے چند لوگ آگ لگاتے پھرتے ہیں۔ میں نے تو کسی سے یہ بھی نہیں کہا کہ اجرا کے جلسے میں شمیم طارق صاحب کو بلائے۔ پھر مولانا کی یہ کہنے کا کیا مطلب ہے کہ میں ان کا آدمی ہوں؟ قرآن اور ادب کے موضوع پر جو پروگرام بھیونڈی میں ہوتا تھا اس کو ختم کرانے کے لیے کس نے کیا کیا اس کی شہر والوں کو خبر ہے۔ انجمن اسلام کے اسٹیج پر جانے کے لیے کس نے کیا کیا یہ بھی سب کو معلوم ہے۔ میں اختر کاظمی صاحب کے بارے میں اچھی رائے رکھتا ہوں۔ حیرت ہوتی ہے کہ انہوں نے ڈبل رول کیا۔ محض اردو قبیلہ سے اپنا پروگرام کروانے کے لیے انہوں نے ناجائز دباؤ قبول کیا۔ اختر کاظمی صاحب واقعی شرمندہ ہیں تو ان کو اردو قبیلہ سے خود دور ہو جانا چاہیے یا اس کے صدر کو دور کر دینا چاہیے۔ مفتی حذیفہ صاحب نے کتاب کے اجرا کے جلسے میں سیدھی سچی باتیں بتا دی تھی۔ شمیم طارق صاحب کی شخصیت اور کارناموں پر بھی روشنی ڈالی تھی۔ انعام الحق صاحب، سبحان سکندر صاحب، فاضل انصاری صاحب، سہیل انصاری صاحب اور دوسرے لوگ بھی سچ کو سچ کہہ رہے ہیں۔ الحمدللہ سچ سرخرو ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ میں کیا کہوں، سب کچھ پنج صاحبان کے اور بھیونڈی کے عوام کے سامنے ہے۔ یہاں میں یہ اعلان بھی کرنا مناسب سمجھتا ہوں کہ کتاب چھپنے کے بعد مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ واقعی بھیونڈی کی کئی اہم شخصیات کو یاد کیا جانا چاہیے۔ اس لیے میں نے ارادہ کیا ہے
کہ معماران بھیونڈی کے عنوان سے ایک سلسلہ شروع کروں گا، اور پہلی کتاب میں مصطفیٰ فقی صاحب اور غلام محمد مومن صاحب کی خدمات اور زندگی پر مضامین لکھانے کی کوشش کروں گا۔ ایسا کرنے سے پہلے میں مصطفیٰ فقی صاحب کے اور غلام محمد مومن صاحب کے صاحبزادگان سے بھی مشورہ کروں گا۔ ان دونوں صاحبان کے بعد جو دوسری کتابیں آئیں گی ان میں دوسرے صاحبان کا ذکر ہوگا۔ امید ہے کہ آپ اس کام کی تکمیل کے لیے دعا کریں گے۔ شکریہ۔ یہ تھے جناب عابد مومن صاحب۔ اسی درمیان تشریف لائے جناب فاضل انصاری صاحب، ڈاکٹر اسرار مومن صاحب اور ڈائس پر موجود ہیں ضیاء الرحمان انصاری صاحب۔ میں درخواست کرتا ہوں بھارت گروپ کے عمران صاحب سے کہ وہ آئیں اور فاضل صاحب کے پہلے ڈاکٹر اسرار صاحب کی خدمت میں روش مومن آئیں، تشریف لائیں اور میمنٹو پیش کریں۔ ڈاکٹر اسرار غلام محمد مومن صاحب۔ بھارت گروپ کے عمران صاحب آپ آ جائیں اور فاضل انصاری صاحب کی خدمت میں میمنٹو پیش کریں۔ عمران محمد۔ محترم ضیاء الرحمان انصاری صاحب کی خدمت میں سہیل انصاری صاحب سے التماس کرتا ہوں، سہیل انصاری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں میمنٹو پیش کریں۔ ضیاء الرحمان انصاری صاحب، پرنسپل ضیاء الرحمان انصاری صاحب کی خدمت میں۔ اب میں درخواست کرتا ہوں جناب فاضل انصاری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اظہار خیال کے لیے۔ فاضل۔ السلام علیکم۔ آج کے اس جلسے اعترافیہ کے صدر میرے بڑے بھائی کامریڈ عبدالجلیل انصاری صاحب، مفتی حذیفہ صاحب، عبدالرشید طاہر مومن صاحب، ایڈوکیٹ یاسین صاحب، ڈاکٹر اسرار مومن صاحب، پرنسپل صاحب اور رحیم مومن صاحب، اور اس کے اعترافیہ میں ہم لوگوں نے پروگرام کیا ہے جناب عابد مومن صاحب، اور بہت اچھی ندامت کر رہے ہیں ہمارے بھائی جناب سیماب صاحب اور حاضرین جلسہ اور اراکین مومن صاحب کے سائڈ۔ میرے عزیز دوستو، آج یہ پروگرام ہم لوگوں نے یہاں پر اس کی انعقاد کیا کہ گزشتہ دنوں جو واقعہ پیش ہوا جس کے بارے میں تفصیلات آپ لوگوں نے سنی، اس روز واقعہ کو دیکھ کر کے سب سے پہلے میں نے یاسین بھائی ہمارے داہنے ہاتھ پہ بیٹھے ہوئے تھے، اس کے داہنے ہاتھ پہ کامن پردوراج صاحب بیٹھے تھے، تو جیسے ہی میں نے بورڈ پر دیکھا میں نے کہا کہ یہاں پر تو عابد مومن کا نام نہیں ہے۔ میں نے 3 بار بابلند آواز کہا کہ عابد مومن صاحب کو بلانا چاہیے، کیونکہ زمین پر اسٹیج کے سامنے جلیل بھائی آگے پیچھے وہاں دوڑ رہے تھے، کیونکہ اس میں پروگرام کے مین جو ہے متحرک اس وقت جو میں نے دیکھا وہ جلیل بھائی وہاں پر چل رہے تھے، لیکن وہ شاید وہ ہم لوگوں کی باتوں کو سنا نہیں، یا اس واقعے سے وہ کافی جو ہے غمگین تھے، لیکن چونکہ پروگرام کو اس دن کرنا تھا تو یاسین بھائی نے کہا یار چھوڑو، یہ لوگ سننے کو تیار نہیں۔ میری آواز پیچھے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ریاض سرورن شاید سنا ہوگا، انہوں نے بعد میں مجھے بتایا کہ سب سے پہلے آواز آپ نے کہی ہے، کیونکہ ہم نے اس پروگرام کو حوصلہ افزائی کی شکل میں پروگرام کو دیکھا گیا تھا، کہ وہ پروگرام حوصلہ افزائی کے لیے گیا اور بڑے اچھے لوگ شہر کے وہاں موجود تھے، اور کتاب مرتب کرنے والے شخصیت کا ہی نام نہیں وہاں پر، اسٹیج پر نہیں، تو ہمیں لگا کہ وہاں بولنا چاہیے۔ ابھی ہمیں کچھ بھی پیچھے کی سینری کچھ بھی معلوم نہیں
कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्यों नहीं आया। और कामनकर ने ये बात सुनी और वो उठ करके वहाँ से चले गए। और शायद पीछे ये बात पब्लिक में, लोगों में जो आबिद मोमिन साहब के हम ख्याल लोग थे, दोस्त थे, उन लोगों ने देखा तो आपस में बातचीत बाहर शुरू हुई थी। बहरकैफ इतने में शहर के एमएलए जनाब रईस शेख साहब आए और वो हमारे बाजू में आकर बैठ गए। यासीन भाई इतना नहीं बैठा, उनको भी आवाज़ दिया कि शहर के एमएलए हैं, एक तो संवैधानिक पोस्ट है, उनको भी बुला करके गुहार करना चाहिए। उस भाई ने भी 2 बार आवाज़ लगाई लेकिन किसी ने तवज्जो नहीं दी। जब हम ऐसे कोई प्रोग्राम करते हैं तो हौसला अफजाई का जब प्रोग्राम हो, जब ऐसा कोई मौका हो, तो जो जिम्मेदारान प्रोग्राम के हों उनको इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। अगर कोई तीसरा फरीक बोलता है तो प्रोग्राम मज़ीद जो है बिगड़ सकता है। वो प्रोग्राम में लोग ये सोचेंगे कि शायद कि प्रोग्राम को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरीके से लोगों के जहन मुख्तलिफ बातें आ सकती हैं। तो हम लोगों ने बहुत जोर देकर बातें वहाँ पर और नहीं कही, क्योंकि हमें एहसास दिलाना था कि ये काम होना था। हमने एहसास दिलाया लेकिन लोगों ने वहाँ पर नहीं सुना। रईस शेख वहाँ पर 10 मिनट थे और चले गए उस प्रोग्राम से, किसी ने तवज्जो तक भी नहीं दिया उनको। मेरा कहने का मकसद ये है साथियों कि आज उसी का एक कह लीजिए कि रिएक्शन में कह सकता हूँ, आसान ज़ुबान में, आम बोलचाल में, कि हम सब लोग आबिद मोमिन साहब का ये एतराफ़िया जलसे में मुनक़िद होकर करा करके उनकी हौसला अफजाई कर रहे हैं, क्योंकि ये साहिबे किरदार थे उस प्रोग्राम के। उनको वहाँ पर वो हौसला अफजाई नहीं की गई। हमारे तमाम अरकान मोमिन अंसार वेलफेयर सोसाइटी के तमाम जिम्मेदारान इस बात को एहसास और नोटिस किया कि हमें मोहतरम आबिद मोमिन साहब का एक एतराफ़िया जलसा करना चाहिए, जिसमें आप तमाम लोग शान बशाना शरीक हुए। मैं आप सबको एक एक अफराद को शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ पर आए। इसके बरक्स मैंने मुफ्ती साहब इत्तेफाक से ये बाहर चले गए थे और ये अपने सफ़र से एयरपोर्ट से मुझे फ़ोन किया कि आप कहाँ हैं। मुफ्ती साहब ने कहा कि मैं एयरपोर्ट से आया हूँ, मैं दादर में हूँ, अपनी ऑफिस में, पूरे साथ में चले गए। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वक्त मुतय्यन हो गया, हम लोग साथ में आए। तो मैंने मुफ्ती साहब से पूछा कि मुफ्ती साहब उस दिन तो वाक़या क्या है। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि बहुत ही बुरा हुआ, ये अच्छी बात नहीं है, और इस तरीके से ये मामला हुए। उसी दिन ठीक दोपहर में अख्तर काज़मी साहब आए थे। उसके एक दिन कबल अख्तर काज़मी साहब हमारे से मुलाकात करने आए थे कि साहब ये वाक़या हुआ। तो मैंने कहा अख्तर भाई क्या ये बेहतर हुआ? अभी आबिद मोमिन साहब ने इस बात को उन्होंने अपने को कहा कि उन्होंने मुझसे माफ़ी तलाफ़ी या जो भी बातें कही हैं, मैंने अख्तर भाई से कहा कि अख्तर भाई ये जो भी चीज़ें हुई हैं, आपकी किताब का रस्म इजरा हो गया, आपकी हौसला अफजाई हुई, लेकिन किसी और शख्स की हौसला अफजाई बाकी रही, क्या ये मुनासिब था? तो अख्तर भाई ने कहा मैं यहाँ पर अपने प्रोग्राम करने से पहले अपने तमाम साथियों से मैंने ये बाइज़्ज़त बाअदब ये कहा था कि मौलाना अबुल फरसान नदवी हमारे शहर के ही नहीं, महाराष्ट्र के एक बहुत दरियत आलिम है, हमें कोई तनकीदी बात नहीं करनी है। इस बात को ख्याल रखिएगा। वो क्या उन्होंने किया क्या नहीं किया है, वो हम सब उसका एक प्रोग्राम करके आपके हौसला अफजाई हम अपने साथियों करेंगे, ना कि किसी को तनकीद का निशाना बनाएंगे, जिससे कि हम और उसमें कोई फ़र्क पैदा ना रहे। हमने चाहा कि वो प्रोग्राम अगर हमने सीन कोई बात कर ली तो ये हमारे लिए मुनासिब नहीं होगा। वो आलिम दीन हैं, उन्होंने अपनी भड़ास किस बुनियाद पर निकाली ये वो जाने, अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन आबिद मोमिन का ये हम लोगों का फर्ज है कि उसके हौसला अफजाई को, या आबिद मोमिन जैसा कोई शख्स ऐसा मौके पे मुस्तक़बिल करीब में भी कोई वाक़या पेश होगी तो हम और हमारे अरकान इस बात की कोशिश करेंगे कि हम उसे हौसला फिक्र नहीं होने देंगे, हौसला अफजाई बढ़ाने का काम हमेशा करते रहेंगे। यही हम सबका रसूल आयन है। आज इस प्रोग्राम का यही हमारा मकसद है। हम किसी की हौसला शिकनी नहीं होने देंगे। शहर का चाहे जिस तबके का आदमी हो, अगर हौसला शिकनी की कोई भी कोशिश करे तो हम सब शान बशाना खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। चाहे वो अदब के मामले में हो, चाहे जिस सोशल के मामले में हो, हमारा ये फर्ज अव्वलीन होगा कि हम सब ऐसे लोगों के हौसला अफजाई करते रहें।
بہت زیادہ بات نہ کہہ کے میں صرف اتنا بات گزارش کروں گا کہ ہم تنقید برائے تعمیر کریں، تنقید برائے تخریب نہ کریں. یہ میں تمام لوگوں سے مؤدبانہ گزارش کرتا رہوں گا اور کرتا رہوں گا، اس لیے کہ ہم ایک اچھے کردار پیش کرنے کی جو کوشش کرتے ہیں اس کردار میں کوئی کمی پیش نہ آئے. اگر ہم نے اس میں ذرا سا بھی کوئی اس طرح کی باتیں کری تو شاید لوگ یہی کہیں گے کہ یہ تو وہ ریئیکشن ہے، وہ نیوٹن کا وہ فارمولہ ہے، وہ ریئیکشن کے یہاں پر پیش ہوا ہے. یہاں پر ہم ریئیکٹ نہیں ہوئے، ہم نے ریئیکٹ نہ کہہ کے ہم اس کو حوصلہ افزائی کا پروگرام کرنے کو کہیں گے، تاکہ ہمارے تمام ساتھی عابد مومن صاحب کے شان میں جو اعتراف کا جلسہ کیا ہے اس طریقے سے مستقبل میں بھی اور لوگوں کو کوئی بھی اچھی بات ہو، اچھے کام کرتے ہوں تو ہم لوگ ان کو کرنے کی کوشش کرتے رہیں انشاءاللہ. میں اپنی بات کو یہ ختم کروں گا، دیگر مقررین باقی ہیں. صرف یہ خلاصہ بتانا تھا کہ یہ مقصد جو ہے ہم سب کو عابد مومن صاحب کو اس بات کو ہم سب کو اعتراف کرنا تھا کہ وہ قابل ستائش ان کا قدم تھا، اور ان کو حوصلہ افزائی کرنا اور ایسے ساتھیوں کو بارمبار حوصلہ افزائی کرنا ہم سب کا یہ اولین فرض ہے. ایسے کاموں میں ہم سب جب بھی آواز دیں اس پر لبیک کر کے ہم ایسے پروگراموں میں شامل ہوں. شکریہ. خدا حافظ.